الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، پچھلی مجلس میں مسئلہ نمبر 24 کی بعض تفصیلات ہم نے دیکھیں کہ اہل حق کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں کو گمراہ کرنے والے لوگوں سے خبردار کریں۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، مسئلہ نمبر 25، تکفیر و تبدیع میں بے احتیاطی۔ تکفیر، لوگوں کو کافر قرار دینا، تبدیع، لوگوں پر بدعتی ہونے کا حکم لگانا، انہیں بدعتی قرار دینا، اس میں بے احتیاطی کرنا، یہ سلف کا منہج نہیں ہے۔ شیخ محمد ابن عمر بازمول حفظہ اللہ کہتے ہیں، لیس من منہج السلف الحکم علی المعین ببدعته الا بعد اقامت الحجۃ بثبوت الشروط وانتفاء الموانع، وليس من منهج السلف تكفير الناس الا بما ورد انه كفر في الشرع۔ یہ سلف کا منہج نہیں کہ کسی معین شخص پر بدعتی ہونے کا حکم لگایا جائے، ہاں مگر یہ کہ تمام شرائط ثابت ہو جائیں اور موانع باقی نہ رہیں، اور اس طرح اس پر حجت قائم ہو جائے۔ اسی طرح یہ بھی سلف کا منہج نہیں کہ لوگوں کو کافر قرار دیا جائے مگر انہی باتوں کی بنا پر جن کا کفر ہونا شریعت میں وارد ہو۔ یہاں دو مسئلے ہیں، تکفیر اور تبدیع۔ تکفیر زیادہ خطرناک ہے کہ ایک آدمی کو اسلام کے دائرے ہی سے خارج کر دیا جائے، تبدیع کسی مسلمان کو بدعتی قرار دیا جائے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے، سورہ النساء آیت نمبر 94 میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا، اے ایمان والو، جب تم زمین میں سفر کرو تو تحقیق اچھی طرح کر لو، ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا، ایسے شخص کو جو تمہیں سلام کرے یوں نہ کہو کہ تم مومن نہیں ہے۔ جو آدمی تم کو سلام کرے تم اسے مت کہو کہ تم مومن نہیں ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو آدمی اپنے کو مسلمان ظاہر کرتا ہے اس کو کافر قرار دینا بلا حجت کے صحیح نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس بارے میں مزید وضاحت کرتی ہے اور اس چیز کے خطرناک ہونے کو بھی بتاتی ہے۔ آپ نے فرمایا، ایما رجل قال لاخیه یا کافر فقد باء بها احدهما، امام البخاری مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، جو بھی شخص اپنے بھائی سے یوں کہے، اے کافر، فقد باء بها احدهما، تو یہ لقب دو میں سے ایک کے حصے میں ضرور آئے گا۔ فقد باء بها احدهما، مسلم کی روایت میں ہے، ان کان کما قال و الا رجعت علیہ، اگر جس کے بارے میں کفر کا کلمہ اس نے کہا ہے اس کو کافر قرار دیا ہے، اگر واقعی وہ کافر ہو تب تو ٹھیک، اگر ایسا نہ ہو تو پھر و الا رجعت علیہ، تو یہ جملہ، یہ کلمہ، یہ فتویٰ اس پر لوٹ آئے گا جس نے یہ فتویٰ دیا ہے اس پر۔ تو ان دونوں روایتوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، ایک آدمی دوسرے کو کافر قرار دے تو یہ بہت ہی سخت معاملہ ہے۔ اور ابن حبان کی روایت میں ہے، کفر بتکفیری ہی، اگر آدمی دوسرے کو کافر قرار دیتا ہے اور واقعی وہ کافر نہ ہو تو
تو اس کی تکفیر سے، اپنے مسلمان بھائی کی تکفیر سے خود یہ کفر کا مرتکب ہوگا، یعنی کہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. کفر کہا ہے، یہ نہیں کہا کہ وہ کافر ہو جائے گا، اسلام سے نکل جائے گا، لیکن کفر کا مرتکب ہوگا. بلکہ کسی کو کافر قرار دینا اس کے قتل کی طرح ہے، اتنی سنگین چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا قال الرجل لاخيه، اگر کوئی شخص اپنے بھائی سے یوں کہے، یا کافر، اے کافر، فہو کقتلہ، یہ اسے مار ڈالنے کی طرح ہے. کسی کو کافر قرار دینا اس کے قتل کی طرح ہے. تو اتنا سنگین معاملہ یہ ہے کہ اس میں تحقیق کے بغیر اقدام کرنا حرام ہے. بلا تحقیق کسی کو بھی کافر قرار دینا یہ صحیح نہیں ہے. یہ ساری حدیثیں بتاتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکفیر کے تعلق سے ڈرایا ہے، اس کی ترغیب نہیں دی ہے کہ تم تکفیر جتنوں کو کافر بناؤ گے جنت میں جاؤ گے. آپ نے ترغیب دی اس بات کی کہ آدمی احتیاط کرے. آپ نے ڈرایا اس چیز سے کہ ایک آدمی اس میں جلد بازی کرے. امام الطبرانی نے الکبیر میں روایت نقل کی ہے، اذا قال الرجل لاخيه یا کافر فهو كقتله، کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو اگر اے کافر اس طرح سے پکارتا ہے، یعنی اس کو کافر قرار دیتا ہے، تو اس کو مار ڈالنے کی طرح ہے، اس کے قتل کی طرح ہے. امام ابو سعید الدارمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، والبدعت امرها شدید، بدعت کا معاملہ بہت سخت ہے. اب یہ تکفیر کے ساتھ ہم تبدیع کو بھی دیکھ رہے ہیں. والمنسوب الیہا سیء الحال بین اظہر المسلمین، اور جس انسان کی طرف بدعت کی نسبت کی جائے، اس کو بدعتی، صاحب بدعت، صاحب ہوا اگر اس کو قرار دیا جائے، والمنسوب الیہا سیء الحال بین اظہر المسلمین، جس پر بدعتی کا اطلاق کر دیا جائے، مسلمانوں کے درمیان اس انسان کا حال برا ہو جاتا ہے، یعنی وہ برا قرار پاتا ہے. فلا تعجلوا بالبدعتی حتى تستيقنوا، کہا کہ بدعتی کسی کو بولنے میں، کسی پر بدعتی کا فتویٰ لگانے میں، اس پر لقب اس کو دینے سے جلدی مت کرو اس میں. فلا تعجلوا بالبدعتی حتى تستيقنوا، بدعتی قرار دینے میں جلدی مت کرو یہاں تک کہ تمہیں یقین ہو کہ واقعی بدعتی ہے. الرد علی الجہمیہ میں امام الدارمی نے یہ قول، ان کا قول موجود ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو کافر، بدعتی بولنا یہ بلا تحقیق نہیں ہونا چاہیے. اگر واقعی وہ بدعتی ہے تو بولیں، جیسا کہ ہم نے پہلے دیکھا، بدعت کا داعی ہے، بدعت کھلم کھلا کرتا ہے، ترویج اس کی کرتا ہے، اس میں مدد کرتا ہے، یہ سارے ایک ہی حکم میں آتے ہیں. اگر ایک آدمی بدعت کا گھڑنے والا نہیں ہے، پھیلانے والا ہے، اسی کے حکم میں ہے، بدعتی ہی کے حکم میں. ایک آدمی بدعت کی ترویج میں مدد کرتا ہے، خود گھڑا نہیں، خود دعوت نہیں دیتا ہے، لیکن سپورٹ کرتا ہے، اسی کے حکم میں ہے. بلکہ اگر وہ اہل بدعت سے محبت کا اظہار کرے اور ان کو تقویت پہنچائے، تب بھی اس بات کا خطرہ ہے کہ انہی میں شمار ہوگا. تو ایک آدمی کو چاہیے کہ وہ اہل بدعت سے دور رہے، لیکن یہ نہیں کہ کسی کو بھی بدعتی بنانا شروع کر دے. شیخ ربیع ابن ہادی مدخلی حفظ اللہ کہتے ہیں، یقول ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کثیر من علماء السلف والخلف، علماء السلف میں سے بھی، پچھلے علماء میں سے اور بعد والے علماء میں سے بھی بہت سے لوگ، وقعوا فی بدع من حیث لا یشعرون، بدعات میں واقع ہوئے جبکہ انہیں خود اس کا شعور نہیں تھا. بہت سارے سلف میں سے بعض لوگ اور بعض خلف میں سے بھی بہت سے لوگ بدعات میں واقع ہوئے جبکہ انہیں خود اس کا شعور نہیں تھا کہ وہ بدعات میں واقع ہوئے ہیں. لا علمی سے بدعات میں پڑ گئے. کیسے لا علمی سے؟ اما
استندوا الى حدیث ضعیف، کبھی ایسا ہوا کہ انہوں نے اپنے عمل کی بنیاد ایک ضعیف حدیث پر رکھی، چونکہ وہ ثابت نہیں ہے اور وہ عمل بدعت تھا، بدعت میں واقع ہو گئے، ضعیف حدیث کو دلیل بنایا. او انہم فہموا من النصوص غیر مراد اللہ تبارک تعالی، یا پھر یہ ہوا کہ انہوں نے دلائل میں سے، ثابت شدہ حدیثوں میں سے اور آیات میں سے ایسی بات سمجھی جو کہ اللہ کی مراد نہیں تھی، ایک نئی چیز سمجھ لی. او انہم اجتہدوا، یا انہوں نے اجتہاد کیا قرآن و سنت میں سے مسئلہ استنباط کر کے ایسی چیز نکالی جو کہ اس کا تحمل اس میں نہیں تھا، وہ متحمل نہیں تھی آیات احادیث، اور بدعات میں واقع ہو گئے، ضعیف حدیث پر بنا رکھی یا غلط سمجھا یا اجتہاد غلط ثابت ہوا. فَإِذَا عُرِفَ مِنْ عَالِمٍ فَاضِلٍ يُحَارِبُ الْبِدْعَ وَيَدْعُو إِلَى السُّنَّةِ، جب کسی عالم کے بارے میں بات معروف ہو کہ وہ بدعات کا مخالف ہے اور سنت ہی کی دعوت دیتا ہے، اس کی زندگی صاف ستھری ہے، بدعات کا مخالف ہے، رد کرتا ہے اور سنت کی دعوت دیتا ہے، وَعَرَفُوا صِدْقَهُ وَإِخْلَاصَهُ، اور لوگوں میں اس کا صدق، اس کی سچائی اور اس کا اخلاص معروف ہو، وَتَحْذِيرَهُ مِنَ الْبِدْعَ، اور بدعاتوں سے لوگوں کو بچانے کا، ڈرانے کا معاملہ اس کا سب کے سامنے ہو، فَوَقَعَ بِسَبَبٍ مِنَ الْأَسْبَابِ فِي شَيْءٍ مِنَ الْبِدْعِ الْخَفِيَّةِ، لیکن مختلف اسباب میں سے کسی وجہ سے وہ کسی مخفی یا خفی بدعت میں واقع ہو، کھلم کھلا بدعت نہیں تھی، سمجھنے میں غلطی ہو گئی اور اس بدعت میں واقع ہو گیا، معاملہ بہت مخفی تھا اور بہت غور و فکر کرنا پڑتا ہے تب جا کے سمجھ میں آتا ہے بدعت ہے، ایسی کوئی مخفی بدعت تھی جس میں واقع وہ ہوا، فلا نسارع الى تبدیعہ، تو ایسے عالم کی تبدیع میں ہم جلد بازی نہیں برتتے ہیں، ایسے عالم کو بدعتی قرار دینے کی جلدی ہم نہیں کرتے ہیں. ھذا ھو القول الصحیح، اور یہی صحیح بات ہے. وإلا لو حکمنا علی کل من وقع فی بدعت انہ مبتدع لما سلم احد من ائمۃ الاسلام فضلا عن غیرہم، اگر ہم ایسا کرنے لگے کہ ہر شخص جو کسی بدعت میں واقع ہو جائے اس پر بدعتی ہونے کا ہم فتویٰ داغنے لگیں، تو بڑے بڑے مسلمانوں کے امام گزرے ہیں، ان میں سے بھی کئی لوگ نہیں بچ پائیں گے، بلکہ کوئی بچ نہیں پائے گا، دوسروں کی بات تو چھوڑ دو، بڑے بڑے ائمہ سے اس طرح کی کچھ نہ کچھ خطا ہوئی ہے، اگر ہم جلدی جلدی ہر چیز پر بدعتی کا فتویٰ لوگوں پر داغنا شروع کر دیں تو پھر بڑے بڑے ائمہ اس کی زد میں آئیں گے، عام عوام تو بہت دور کی بات ہے. تو المنتقى من فتاوى الشیخ العلامہ ربیع ابن ہادی المدخلی میں، اس کتاب میں جلد ایک صفحہ نمبر 169 پر یہ بات موجود ہے. اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اہل علم کا یہ طریقہ ہے کہ اہل علم میں سے اگر کوئی معروف ہو کہ وہ سنت کی ترویج کرتا ہے، بدعات کا مخالف ہے، لیکن اس کا اجتہاد خطا کر جائے اور ایسی بات بول دے جو بدعات کہلائی جاتی ہے، ایسا عمل کا فتویٰ دے دے جو بدعات ہے، تو اس پر آپ بدعتی کا حکم نہیں لگائیں گے، اس عالم پر بدعتی کا حکم نہیں لگایا جائے گا، مجرد اس وجہ سے کہ وہ بدعت میں واقع ہوا. جیسے شیخ الالبانی معروف جملہ ان کا ہے، ہمیشہ کہتے تھے لیس کل من وقع فی البدعۃ تقع البدعۃ علیہ، کوئی آدمی بدعت میں واقع ہو تو بدعت اس پر واقع نہیں ہوتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ ایک آدمی بدعت میں پڑ جائے تو بدعت بھی اس پر پڑ جائے، یعنی وہ بدعت میں واقع ہوا تو بدعت کا لقب اس پر واقع ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا ہے. اسی طرح سے کفر کا معاملہ ہے، لیس من کل من وقع فی الکفر یقع الکفر علیہ، کہ ہر آدمی جو کسی کفر یا چیز میں واقع ہو جائے اس پر کافر کا فتویٰ لگایا جائے، ایسا صحیح نہیں ہے. بعض اوقات لا علمی میں ایک آدمی سے ایسا جملہ یا ایسا عمل واقع ہوتا ہے جو کفر ہوتا ہے،
لیکن اس کی لاعلمی کی وجہ سے اس کو کافر نہیں بول سکتے ہیں، بلکہ اس کو سمجھایا جائے گا، وہ مان لے تو ٹھیک، اگر انکار کر دے، ضد پر اڑ جائے، تب جا کر ایک عالم اس کی تکفیر کرے گا، اتنا آسان معاملہ نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، التأنی من اللہ والعجلۃ من الشیطان، صبر و سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ کام کا کرنا یہ اللہ کی طرف سے ہے، سٹیپ بائی سٹیپ، منظم طریقے سے، صبر و سکون کے ساتھ، سوچ بوجھ کے ساتھ، سوچ سمجھ کے کوئی قدم اٹھانا یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، یہ اخلاق اللہ کا دیا ہوا ہے، نعمت ہے۔ وَلَعَجَلَتُ مِنَ الشَّيْطَانِ، جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے، جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے، کسی چیز کو اس کے مناسب وقت سے پہلے کرنا شیطان کی طرف سے ہے۔ تو یہ بات جو ہے، یہ بیہقی کی روایت ہے، امام البیہقی نے شعب الایمان میں اس کو روایت کیا۔ آپ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے تھے، حنین کی جنگ، اور آپ کا گزر ایک پیڑ پر سے ہوا جس کا نام تھا ذات و انواط۔ مشرکین اس پیڑ پر اپنی تلواریں لٹکاتے تھے تبرک کے لیے، اور بعض علماء نے ذکر کیا ہے کہ وہ اس کے اطراف طواف بھی کرتے تھے، اس پیڑ کے اطراف، اور وہاں بیٹھے رہتے تھے۔ اب صحابہ نے دیکھا تو کہا، اے اللہ کے رسول، ہم کو بھی ایک ایسا ذات و انواط بنائیے نا جیسے ان کے پاس ہے۔ وہ لوگ تلوار لٹکاتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہماری تلوار اس پر لگی رہیں گی تو ہم فتح پائیں گے، تبرک، شرکیہ تبرک۔ صحابہ نے کہا، ہم کو بھی کیسا بنائی نا۔ آپ نے کہا، اللہ اکبر، یہ تو ایسا ہی جیسا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے کہا تھا، اجعل لنا الہن کما لہم آلہا، اے موسیٰ، جب ان کا گزر ایک قوم پر سے ہوا تو بتوں کی عبادت کرتے تھے وہ لوگ، تو قوم موسیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، ہمارے لیے بھی ایسا ایک معبود بنا دو جیسے ان کا ہے، جیسے ان کے کئی معبود ہیں، ہم کو ایک معبود بناؤ۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، انکم قوم تجہلون، جاہل قوم ہو تم لوگ، یا تم لوگ جہالت کی حرکت کر رہے ہو۔ انہوں نے یہ نہیں کہا تم انکم قوم مشرکون، انکم قوم کافرون، اس سے انہوں نے ان پر جہالت کا حکم لگایا، شرک اور کفر کا نہیں۔ اسی لیے شیخ محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کشف و شبہات میں اس کا ذکر کیا ہے اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو منع کیا، منع کرنے کے بعد بھی اگر وہ اس پر جمے رہتے کافر ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ لوگ جنہوں نے ذات و انواط کا مطالبہ کیا، منع کرنے کے بعد بھی اگر وہ اسی پر اڑے رہتے تو پھر کافر ہو جاتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ لاعلمی کی بنیاد پر مجرد ارتکاب کی وجہ سے تکفیر نہیں ہوگی، بلکہ اس کے بعد سمجھایا جائے گا، حق واضح کیا جائے گا، پھر بھی اگر انسان حق واضح ہونے کے بعد نہ مانے تب اس کی تکفیر کی جاتی ہے۔ اور یہ ایسا ہی نہیں کہ ہر آدمی کرے، کوئی بھی آدمی کرے تکفیر، اتنا آسان کام نہیں ہے۔ جیسا کہ شیخ نے یہاں پر کہا ہے کہ شروط پوری ہونی چاہیے، شرائط پوری ہونی چاہیے، موانع نہ ہوں۔ جیسے ایک آدمی مجبور کیا کسی نے، کفریہ کلمہ بولو، نہیں تو مار ڈالوں گا، بولا کفریہ کلمہ، اسلام حق نہیں ہے، نعوذ باللہ، بول دیا، اللہ کی شان میں گستاخی، شرکیہ کلمات بول دیے، اکراہ کی وجہ سے ہے وہ، تو مجرد آپ کلمہ نہیں دیکھ سکتے، آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کو زبردستی دھمکا کر یہ کہلوایا گیا ہے اور یہ راضی نہیں تھا۔ تو مجرد عمل پہ آپ فتویٰ نہیں دے سکتے ہو، اس کے ساتھ دیکھنا پڑے گا موانع بھی اس کے کیا تھے۔ جب تک کہ موانع ہٹ نہ جائیں تب تک کیا فتویٰ نہیں دے سکتے۔ شروط آپ کو دیکھنی پڑیں گی، شرط یہ ہے کہ اس کو علم ہو، اللہ نے شرط لگائی ہے، اللہ نے فرمایا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ السَّبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، جو کوئی ہدایت واضح ہو جانے کے بعد اس رسول کی مخالف جانب اختیار کرے
اور اہل ایمان کی راہ چھوڑ کے کسی اور راہ پر نکل جائیں، نولیہ ما تولیٰ، جہاں مڑائے ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے، ونصلیہ جہنم، اور جہنم میں پہنچا دیں گے، وساءت مصیرہ، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ جو رسول کی مخالف جانب اختیار کرے، من بعد ما تبین لہ الہدیٰ، ہدایت کے واضح ہونے کے بعد، ہدایت اگر واضح نہیں ہوئی ہے، حق واضح نہیں ہوا ہے، ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات بولے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو، فوراً جہنمی کا فتویٰ آپ اس پہ نہیں دے سکتے۔ جانتے بوجھتے جب کفر کا ارتکاب آدمی کرے تب وہ کافر ہوتا ہے۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، پھر اگر میری ہدایت تمہارے پاس آئے، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، تو آنے کے بعد جو اس کی پیروی کرے نہ ان پہ کوئی خوف نہ ان پہ کوئی غم۔ تو آئی ہی نہیں اس تک، شرطیہ جملہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ بعض لوگوں پر ان کے پاس ہدایت نہیں بھی آئے گی، ایسا ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، قرآن کریم کی آیت، وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، ہم عذاب نہیں دیتے جب تک کہ رسول نہ بھیج دیں، اللہ نے فرمایا ہم عذاب نہیں دیتے جب تک کہ رسول نہ بھیجیں۔ رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، ہم نے رسول بھیجے، خوشخبری سنانے والے، ڈراوا سنانے والے، تاکہ رسولوں کے آ جانے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے ہاں کوئی عذر باقی نہ رہے۔ اہل علم نے کہا عقل اپنی جگہ ہے، لیکن جب تک رسول کا علم نہ آئے تب تک حجت قائم نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے کہا رسولوں کے آ جانے کے بعد لوگوں کے پاس کوئی ایکسکیوز باقی نہ رہے۔ تو آج کل جیسے بعض لوگوں نے کہا کہ انسان کو عقل دی ہے، اس کی روشنی میں جو صحیح دکھتا ہے صحیح ہے، غلط ہے غلط ہے، اگر آدمی کے پاس رسول نہ بھی آئیں، اگر وہ اپنی عقل کی بنیاد پر سمجھتا ہے کہ یہ صحیح ہے اور نہیں کیا تو گنہگار ہے، نہیں۔ وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، ہم عذاب نہیں دیتے دنیا میں تو پھر آخرت میں کہاں سے دیں گے؟ دنیا کا عذاب، ولا عذاب الآخرت اشد، وہ زیادہ بڑا عذاب ہے، چھوٹا نہیں دیتے بڑا دیں گے۔ معلوم ہوا کہ ایک انسان مجرم تبھی ہوتا ہے جب حق اس پر واضح ہو، علم اور علم کی مخالفت دونوں جمع ہوں، تب وہ گناہگار ہوتا ہے، تب وہ کافر ہوتا ہے۔ اس تعلق سے بہت ساری دلیلیں، مثلا ایک دلیل ہم ذکر کر کے آگے بڑھیں گے، اس لیے کہ ہم کو مکمل بھی کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر کیا اور کہا کہ آخری وقت جب اس کا آیا، بہت گناہگار آدمی تھا، اس نے اپنی اولاد سے کہا دیکھو میں نے بہت پاپ کیے ہیں، اگر میں اسی حال میں مر گیا اور اللہ نے مجھ پر قدرت پائی، ایسا عذاب مجھ کو دے گا کہ کسی کو نہیں دیا، اس لیے تم ایک کام کرو، جب میں مر جاؤں تو مجھے جلاؤ اور میری جو راکھ ہے اس کو انتظار کرو ایک ایسے دن کا جس میں ہوا خوب چلے، جب ہوا چلے میری راکھ کو بکھیر دینا، کیونکہ اگر اللہ نے مجھ پر قدرت پائی تو مجھے ایسا عذاب دے گا کہ کسی کو نہیں دیا۔ بیٹوں نے فرما برداری کی، مر گیا، جلایا، راکھ اڑائی، اللہ نے اس کی زمین کو حکم دیا جمع کر، زمین نے پوری راکھ جمع کر دی، کھڑا ہو گیا آدمی، اللہ نے پوچھا کیوں کیا ایسا؟ کہ اللہ تیرے ڈر کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے مغفرت کر دی اس کی۔ ابن تیمیہ، یہ بخاری کی حدیث ہے، اس کہانی کی کتاب کی نہیں ہے، بخاری کی حدیث ہے، احادیث الانبیاء میں اس کو امام البخاری نے روایت کیا ہے، کئی علماء نے گفتگو کی اس پر، ساری ابھی وقت اتنا نہیں، ہم ساری گفتگو دیکھی علماء نے کیا کیا کہا، ابن عبد البر، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور کئی علماء نے اس پر گفتگو کی ہے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ جس عقیدے میں واقع ہوا ان میں سے دونوں کفر ہیں، دونوں جمع ہونا اور ڈینجر ہے، ایک میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر میں جلا دیا جائے اور راکھ بنا کے بکھیر دیا جائے اللہ قدرت نہیں پائے گا،
اور اگر مجھے راکھ بنا کے بکھیر دیا جائے تو قیامت کے دن مجھے جمع نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ کیا گیا تو پھر پکڑا جاؤں گا۔ تو پکڑے جانے سے فرار کے لیے ہی کیا، دو چیزوں سے فرار کے لیے، ایک اللہ تعالیٰ اس پر قدرت پائیں پکڑے اللہ اس کو، دو آخرت میں واپس اس کو لایا جائے، ان دو چیزوں سے فرار کے لیے اس نے ایسا کیا، ورنہ وجہ کیا ہے اس کی، مرنے کے بعد کی بات ہے نا، جلا کے مجھ کو بکھیر۔ تو اللہ کی قدرت سے فرار اور آخرت کے بعث سے دوبارہ زندہ کیے جانے سے فرار۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دونوں بھی ان میں سے کفر ہیں، دونوں جمع ہوں تو اور بڑا کفر ہے، اللہ کی قدرت کا انکار، اسی طرح سے یعنی اللہ کی قدرت میں تنقیص، اللہ اٹھائے گا سب کو قیامت کے دن، لیکن راکھ بنائے تو نہیں اٹھا سکتا، قیامت کے دن واپس زندہ ہونے والے ہیں لیکن راکھ بنا دیں تو نہیں ہو سکتا۔ تو کہتے ہیں اصلاً وہ اللہ کو مانتا تھا، اصلاً وہ آخرت کے دن کو مانتا تھا، لیکن اس کی تفصیلی فرع میں کچھ عقیدہ اس کا خراب تھا، وہ اللہ سے ڈرتا تھا، ولیکن مع ذلک کان جاہلاً، ابن تیمیہ کہتے ہیں لیکن سب مان کے بھی وہ جاہل تھا، اس کی جہالت کی وجہ سے اس نے ایسا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے جب جمع کیا اس سے پوچھا کیوں کیا ایسا، تو یہ نہیں کہا کہ میں مانتا نہیں تھا، کہا اے اللہ تیرے خوف کی وجہ سے ایسا کیا، تو اللہ کا ڈر بھی اس کو تھا، اپنے گناہ گار ہونے کا ایکسیپٹنس بھی اس کو تھا، کنفیشن بھی اس کے پاس تھا، ہاں میں پاپی ہوں اور اللہ کا حکم پورا کرنا چاہیے، اللہ سزا دے گا، آخرت ہے، اللہ ہے، وہ محاسبہ کرے گا، سب معلوم تھا اس کو، لیکن ڈیٹیلز میں پرابلم تھا اس کے۔ تو اس طرح سے اگر کسی کا معاملہ ہے تو آپ دیکھیے اس کی بھی نجات ہو سکتی ہے، اگر ایسا جاہل کوئی آدمی، کسی نے بتایا نہیں اس کو، ایسا نہیں ایسا ہوتا ہے، راگ بھی بنائیں گے نا تبھی بھی اللہ تعالیٰ تجھ کو اٹھا سکتا ہے، سزا دے سکتا ہے، نہیں معلوم تھا اس کو۔ ابن عبد البر، ابن تیمیہ اور کئی علماء نے اس کو ذکر کیا، کہا کہ یہ سب جہل کی وجہ سے تھا، جہالت میں آ کے اس نے ایسا کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہ ابن حجر نے بھی ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اس کی مغفرت کر دی۔ اب ہمارے حساب سے تو ایسا آدمی کیا ہے، کافر ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ اللہ کے نزدیک اللہ نے اس کی کیا کر دی، مغفرت کر دی۔ تو تکفیر میں اتنی جلد بازی کرنا ٹھیک نہیں ہے، ایک آدمی بعض اوقات ایسی بات کہتا ہے، ایسا کام کرتا ہے جو کفریہ ہو، لیکن چونکہ جانتا نہیں ہے تو اس کے عمل پر تو حکم کفر کا لگے گا لیکن اس پر نہیں لگے گا۔ ایک آدمی بیٹھا کسی ہوٹل میں گیا، اب اس کو نہیں معلوم اس ہوٹل میں شراب بھی ملتی ہے، اور اس ہوٹل کا عام معمول ہے کہ کوئی بھی آ کے بیٹھ جائے، آتی اس کو کچھ دیا جاتا ہے، وہ گیا بھائی شربت مانگا اس نے، پینے کے لیے کچھ ہے ٹھنڈا، تب اس کو لا کے ڈال دیے، اب اس نے پی لیا، اس کو نشہ ہو گیا، اس کو آپ شرابی کہیں گے اس کو، لیکن شراب حرام ہے پینا کہیں گے کہ نہیں کہیں گے، اس نے جو پیا وہ غلط پیا، لیکن وہ شرابی ہے نہیں ہے، اس کا عمل غلط ہے کہ شراب پینا حرام ہے، اس نے جو پیا شرابی رہے گی، وہ زمزم نہیں بن جائے گا، لیکن اس کے اوپر آپ حکم نہیں، کیوں؟ اس کو معلوم نہیں ہے، وہی سمجھا ٹھنڈا کچھ تو دیا ہے، ٹھنڈا نہیں تھا وہ گرم تھا، نشہ ہو گیا اس کا، لا علمی میں اس نے شراب پی ہے، تو اس پر شرابی اس کا حکم نہیں لگا سکتے آپ اس کو۔ تو اسی طرح سے ایک آدمی لا علمی میں کفر اور شرک میں مبتلا ہو جائے، فوراً آپ اس کو مشرک کہہ دیں، کافر کہہ دیں، ٹھیک نہیں، لیکن یہ بھی نہیں کہہ سکتے وہ نہیں جانتا اس لیے جو کر رہا ہے وہ شرک نہیں ہے، ایسا بول سکتے آپ؟ وہ نہیں جانتا اس لیے جو پی رہا ہے وہ شراب نہیں، آپ بول سکتے؟ نہیں، شراب تو ہے وہ، اس کا پینا بھی حرام ہے، لیکن وہ نہیں جانتا ہے، اس لیے اس کو آپ شرابی، اس کو آپ کافر مشرک نہیں بول سکتے۔ تو یہ بات بھی یاد رکھنا ضروری ہے۔ مزید تفصیلات اس کی کسی اور مستقل خطاب میں ہم دیکھ سکتے ہیں، درس میں دیکھ سکتے ہیں کہ تکفیر کے ضوابط کیا ہیں، اس کے موانع کیا ہیں، جس میں سے ایک بڑا سبب علماء نے لا علمی ذکر کیا ہے۔ نمبر 26، علماء کی خطا پر، علمی خطا پر عالم کی شان میں گستاخی، کسی عالم سے غلطی ہو گئی، اب اس کو کسی اور عالم کے تھرو، یہ تو اتنا علامہ ہے نہیں، کسی اور عالم کے ذریعے سے معلوم پڑ گیا کہ فلاں عالم کا یہ فتویٰ غلط ہے،
اب آدمی اتنا جری ہو جائے کہ اس عالم کی شان میں گستاخیاں کرنے لگے ہیں. اتنے بڑے عالم ہو کے ایسی غلطی کرتے دیکھو, اور ان کی شان میں گستاخی کرنے لگے, بلکہ ان کے بارے میں بدزبانی کرنے لگے, تو یہ چیز سلف کے منہج میں سے نہیں ہے. شیخ محمد ابن عمر بازمول حفظہ اللہ کہتے ہیں, لیس من منہج السلفی الہجوم علی العلماء والکلام فیہم واطراح علیہم واطراح علمہم وکتبہم والدعوة إلى حرقها وإتلافها وترك الرجوع إليها لمجرد خطأ وقعوا فيه. کہتے ہیں کسی مسئلے میں محض علماء سے سرزد شدہ علمی خطا کی بنیاد پر ان کے خلاف ایک جنگ چھیڑ دینا, کسی مسئلے میں عالم سے غلطی ہو گئی اس پر ان کے خلاف ایک جنگ چھیڑ دینا, محاذ قائم کر دینا اور ان کے خلاف زبان درازی کرنا, ان کے علم اور ان کی کتابوں کو چھوڑ دینے کی دعوت دینا, ان کتابوں کے جلا دینے اور انہیں مٹا دینے کی بات کرنا اور ان کتابوں سے استفادہ ہی چھوڑ دینا, سلف کا منہج نہیں ہے. ایسا ہوا ابن حجر, امام النووی اور اس طرح کے بعض علماء کی کتابوں میں بعض اخطاء ہیں, چھوٹی بھی ہیں کچھ بڑی بھی ہیں. پچھلے اس میں ہم نے دیکھا کہ بعض بڑے علماء سے بھی کچھ غلطیاں ہوتی ہیں. بعض لوگوں نے شیخ الالبانی اور بعض علماء سے پوچھا ان کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے کہ نہیں, ابن حجر کو رحمہ اللہ کہہ سکتے کہ نہیں, نووی کو ایسا کہہ سکتے کہ نہیں. بعض صفات کی امام النووی رحمتہ اللہ علیہ نے تأویل کی ہے, غلطی ہے وہ, لیکن امام النووی رحمتہ اللہ علیہ کی خدمات اور ان کا سنت سے محبت اور سنت کا التزام و اہتمام معروف ہے. کسی چیز میں غلطی عالم سے ہو سکتی ہے اس کے اجتہاد کی وجہ سے. تو کسی عالم کی زندگی پوری بتا رہی ہے کہ یہ پوری سنت کی ترویج اور بدعات کی تردید میں گزارا ہے, خدمت اس نے حدیث کی ہے, قرآن کی ہے, اور تقوی اور صدق و امانت کا اہتمام اس کی زندگی میں ظاہر رہا ہے, کچھ غلطیاں اس سے ہو گئیں. اب اسی کو پکڑ کے اس عالم کے بارے میں بدزبانی کرنا بجائے اس کے کہ اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا, ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان, جو پہلے ہم سے گزر چکے ہیں اہل حق اہل علم, ان سے خطا بھی ہوئی ہے قول میں عمل میں علمی اعتبار سے یا زندگی میں بھی کچھ گناہ بھی ہوئے ہوں گے, ہر آدمی سے امکان ہے, ان چیزوں کا کوئی معصوم نہیں ہے. تو ان کے لیے بجائے دعا کرنے کے لوگوں کو ان سے متنفر کرنا اور ان کے بارے میں بدزبانی کرنا, چاہے وہ ماضی کے ہوں یا حال کے ہوں, یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے. مزید یہ کہ ان کی کتاب میں کسی ایک غلطی کی وجہ سے پوری کتاب جلا دو, مت پڑھو ان کی کتاب. اہل بدعت کی بات نہیں کر رہا ہوں, اہل حق کی بات کر رہا ہوں. آگے وہ بھی آئے گا کہ دونوں میں فرق کیوں کر رہے آپ, آگے ہم دیکھیں گے اس کو. لیکن اس طرح سے ان کے خلاف بالکل جنگ چھیڑ دینا, ہر مجلس میں اسی پہ ڈسکس کرنا, معلوم ابن حجر کا ایسا تھا, امام نووی معلوم ایسا, فلاں ایسا, شیخ البانی مرجعہ تھے, فلاں ایسے تھے, شیخ بن باز کے بارے میں معلوم ہے بدعا حجازیہ کہا ہے. اس طرح سے مستقل علماء کے بارے میں محاذ چھیڑ دینا, اب یہ اس کو اتنی اوقات اس کی نہیں ہے کہ واقعی وہ خطا ہے یا ان کا ہی قول ثواب ہے. بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں بہت باریک لکیر ہوتی ہے, ایک دن دل ادھر جاتا ہے ایک دن دل ادھر جاتا ہے, کبھی لگتا ہے یہ صحیح ہے کبھی لگتا نہیں اس کے بالمقابل صحیح ہے, تو خود مطمئن نہیں ہو پاتا ہے. اتنے بڑے بڑے علماء کے بارے میں تو بات کرے گا, ان کے نزدیک جو راجح تھا انہوں نے کہا, لیکن چونکہ اس کے نزدیک وہ خطا ہے, وہ بھی خود سے تو معلوم نہیں ہوئی, اس نے بھی کسی سے پڑھا سنا تب جا کے علامہ بنا, تو اب اس نے جس نے اس پر رد کیا ہے یہ اس سے زیادہ سخت بولنے لگے, تو یہ بات سلف کا منہج نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لیس منا من لم یجل کبیرنا ویرحم صغیرنا ویعرف لعالمنا حقہ, وہ ہم میں سے نہیں جو ہمارے بڑوں کا اجلال نہ کرے, ان کی تعظیم نہ کرے, اور ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے,
اور ہمارے عالم کا حق نہ جانے۔ عالم بھی بڑوں میں سے ہوتا ہے، لیکن الگ سے کاٹ کے اس کو بیان کیا گیا ہے اس کی خصوصی شان کی وجہ سے۔ صرف عمر زیادہ ہے نہیں، اس کے پاس علم زیادہ ہے، جو واقعی زیادہ بڑی چیز ہے۔ بڑوں سے کاٹ کے اس کو بیان کیا۔ اور ایک بہت بڑی بات اس حدیث میں ہے، پبلک یہ سمجھتی کہ پبلک کا حق عالم پر ہے۔ آپ نے فون نہیں اٹھایا، میرا 3 بار کال کیا، آپ کو سوال واٹس ایپ پہ بھیجا، اب تک جواب نہیں، کیوں رکھتے مجھ کو ایک نے بھیجا؟ جب واٹس ایپ جواب نہیں دینا تو واٹس ایپ رکھے کیوں؟ میں نے کہا میرے لیے رکھا ہوں، آپ کے لیے نہیں۔ فون کیوں رکھا آپ نے جب اٹھانا نہیں ہے؟ تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عالم پبلک کی پراپرٹی ہے، دائی پبلک کی پراپرٹی ہے، ہمارا حق ہے تمہارے اوپر۔ حدیث کیا بتا رہی ہے؟ وَيَعْرِفْ لِعَالِمِنَ حَقَّهُ، ہمارے عالم کا وہ اپنے اوپر حق نہیں مانتا ہے، نہیں جانتا ہے، معلوم کہ حق عالم کا اس پر ہوتا ہے۔ عالم کی تعظیم کرنا، اس کا احترام کرنا، اس کی شان میں گستاخی نہیں کرنا، اس سے ادب سے بات کرنا، اس سے علم سیکھنا، اس کے حق میں اس کا تعاون کرنا، ہاتھ بٹانا، اس کا دفاع کرنا، نہ حق نہیں لیکن دفاع کرنا، اس کی عزت بھی تو عزت ہے، تیری عزت عزت ہے، عالم کی عزت عزت نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو یہ عالم کا حق ہوتا ہے اس کے اوپر، اور عالم کا مرتبہ ماں باپ سے بڑھ کر ہے۔ ماں باپ کھلاتے پلاتے ہیں، اس کی بقا جسمانی ہے، عالم آخرت کے اعتبار سے اس کی تربیت کرتا ہے، اس کو واقعی جانور سے انسان بناتا ہے۔ تو اس کی روحانی تربیت اور اس کی ایمانی تربیت کا ذریعہ عالم ہوتا ہے۔ تو علماء کا مرتبہ بہت بڑا ہے، لیکن بدقسمتی سے اس دور میں علماء کو لوگوں نے اپنا غلام سمجھ لیا ہے۔ آپ کا کام ہماری خدمت کرنا ہے، قوم کی خدمت کرنا ہے، وہ عالم کہے تو اچھا ہے، تو مت بول۔ ایک عالم دوسرے عالم سے بولے ٹھیک ہے، تیری اوقات نہیں ہے کہ تو ایسا بولے۔ تو یہ بات، یہ حدیث بتاتی ہے کہ عالم کا حق ہوتا ہے، اور امام احمد اور حاکم نے اس کو روایت کیا، اور یہ حدیث حسن ہے۔ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دیکھیے سنیے کیا آپ کہہ رہے ہیں، من استخف بالعلماء ذهبت آخرته، جو آدمی علماء کو کمتر سمجھتا ہے، ان کے معاملے کو تخفیف والا سمجھتا ہے، کچھ چھوٹا ہے معاملہ، اتنا بڑا نہیں ہے، علماء کی تحقیر کرتا ہے، ذهبت آخرته، اس کی آخرت برباد ہو جاتی ہے۔ ظاہر بات ہے علماء کی اگر تحقیر کرے گا، ان سے سیکھے گا کیا، اور پھر دور ہو جائے گا دین سے، اور آخرت برباد ہوگی۔ ومن استخف بالامراء ذهبت دنیاه، اور جو امراء امیر حکام، ان کی تحقیر کرتا ہے، ان کے معاملے کو حقیر سمجھتا ہے، چھوٹا سمجھتا ہے، ایسے آدمی کی دنیا خراب ہو جاتی ہے، سیاسی معاملات میں تباہ ہو جاتا ہے، دنیاوی معاملات میں تباہ ہو جاتا ہے۔ ومن استخف بالاخوان ذهبت مروءته، اور جو آدمی اپنے دوستوں بھائیوں کی تحقیر کرتا ہے، تخفیف ان کے معاملے میں برتتا ہے، تو اس کی مروت ختم ہو جاتی ہے، اس کے مردان یعنی انسانی اوصاف بگڑ جاتے ہیں، بد اخلاق بن جاتا ہے، مروت اس میں نہیں رہتی ہے۔ سیر و اعلام نبلا میں ابن مبارک کا ایک قول امام الذهبی نے ذکر کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کل ابن آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، ابن آدم، آدم کی اولاد سب کی سب غلطیاں کرتی ہے، ہاں ان میں اچھے وہ ہیں جو غلطی کرنے والوں میں اچھے وہ ہیں جو اپنی غلطیوں سے رجوع کریں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیم کے ساتھ کہا سب غلطی کرتے ہیں، لیکن غلطی کرنے والوں کے لیے بتایا کہ ان میں سے بھی کچھ اچھے ہوتے ہیں، معلوم کہ غلطی کرنے والا اچھا بھی ہو سکتا ہے، کون؟ جو غلطی کے واضح ہونے کے بعد رجوع کرے۔ اور اہل حق کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی خطا پر ڈٹے نہیں رہتے ہیں، خطا پر ڈٹتے نہیں، معلوم ہوتے اس سے ہٹتے ہیں۔ اہل باطل کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ نصوص اور دلائل کو اپنی خطا کے صحیح ثابت کرنے میں توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں۔ اہل حق کی شان یہ ہوتی ہے کہ جیسی اپنی خطا واضح ہوتی ہے، فوراً حق کی طرف رجوع کرتے ہیں، وہ تابع ہوتے ہیں حق کے۔ تو کہا وہ خیر الخطائین التوابون، توبہ کرنے والے سب سے بہترین خطا کار ہیں، خطا کرنے والوں میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جو توبہ کریں، رجوع کریں، توبہ کے معنی رجوع کے ہوتے ہیں۔ امام احمد، ترمذی، ابن ماجہ، حاکم نے اس کو روایت کیا، اور حدیث حسن ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا حکم الحاکم فاجتہد ثم اصاب فلہ اجران،
فیصلہ کرنے والا فیصلہ کریں، اجتہاد کریں، اور اس کے اجتہاد میں ثواب ہو، صحیح اس کا اجتہاد نکل آئیں، دو اجر اس کو ملیں گے. وَإِذَا حَكَمَ فَاجْتَهَدَ ثُمَّ أَخْطَأَ فَلَهُ أَجْرٌ. اور اگر وہ اجتہاد کریں، فیصلہ کریں، اور پھر اس میں خطا کر جائیں، ایک اجر تو اس کو ملے گا. اس حدیث میں تقدیم و تاخیر ہے، کیونکہ حکم لگانا بعد میں ہوتا ہے، اجتہاد پہلے ہوتا ہے. تو کہا کہ وہ حکم لگائیں، اجتہاد کریں، اور اس کا حکم خطا نکل جائے، تو خطا پر بھی اس کو کیا، خطا کے باوجود اس کو کیا ملے گا؟ ایک اجر. دو کیوں، ایک کیوں؟ دو اجر دو چیزوں کے، ایک کوشش کا اجر، دو صحیح نتیجے پر پہنچنے کا اجر ہے. اس نے پایا حق کو، ایک کوشش کرنے کا، ایک ثواب کو، حق کو پانے کا. دوسرے کو اجر کس کا ملا؟ غلطی کرنے کا نہیں، کوشش کرنے کا. کوشش کی لیکن نتیجہ صحیح نہیں نکلا، تو وہ اجر تو نہیں ملا، کوشش کا اجر ملا. تو معلوم ہوا کہ اگر ایک بڑا عالم، حکم الحاکم، وہ حاکم ہو، نا اہل نہیں، واقعی گہرا علم رکھنے والا، اجتہاد کرے، اجتہاد، اس نے اجتہاد کیا، ایسا معاملہ نہیں تھا جو صریح ہو، بہت اجتہاد کرنا پڑا، فیصلہ دینا پڑا، اس کے بعد خطا ہو گئی اس سے، تب بھی ایک اجر ملتا ہے، چاہے وہ مسئلہ اصول کا ہو یا فروع کا ہو، چاہے وہ عقیدے کا ہو، چاہے فقہ کا ہو، یا کوئی بھی مسئلہ ہو. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ایک مسئلے کے بارے میں اس میں حد بندی نہیں کی. تو معلوم ہوا کہ علماء کو، جو واقعی راسخ ہوتے ہیں علم میں، ان علماء کو اپنی اجتہادی خطا کے باوجود ثواب ملتا ہے. تو کیوں ان کی شان میں گستاخی کر کے گناہ پا رہا ہے، جبکہ ان کو ثواب مل رہا ہے غلطی کر کے؟ وہ تو غلطی کر کے ثواب پا رہا ہے، اور تو اس کی تنقیص کر کے، لوگوں کی نگاہ میں اس کی عزت گھٹا کے، اس کے خلاف بدزبانی کر کے اپنی آخرت بگاڑ رہا ہے. اس کا کچھ نہیں بگڑ رہا ہے، تیرا بگڑ رہا ہے. کیوں، کیا ضرورت ہے کرنے کی؟ لہذا علماء کی شان میں گستاخی نہ کرے ان کی خطا پر. امام البخاری مسلم دونوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے. اس کا نقصان کیا ہے؟ شیخ عثیمین فرماتے ہیں، لا شک ان الوقوع فی اعراض الاہل، اعراض اہل العلم المعروفین بالنصح ونشر العلم والدعوة الى اللہ تعالی من اعظم انواع الغیبۃ التی ہی من کبائر الذنوب. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علماء کی عزت میں کچھ ایسی لبکشائی کرنا، علماء کی عزت خراب کرنے کے لیے بولنا، ایسے علماء جو امت کی خیر خواہی کے لیے معروف ہیں، امت کا بھلا چاہتے ہیں دنیا اور آخرت کے اعتبار سے، اور نشر علم کے نشر کرنے میں، دعوت دینے میں اللہ کی طرف معروف ہیں، یہ من اعظم انواع الغیبہ التی ہے من کبائر الذنوب، یہ غیبت کی بدترین اور بڑی قسموں میں سے ہے، جو کہ کبیرہ گناہوں میں سے کبیرہ گناہ ہے. والوقیعت فی اہل العلم امثال ہؤلاء لیست کالوقیعت فی غیرہم. کہا کہ اس طرح کے جو علماء ہیں اہل حق، ان کی عزت کے بارے میں بری بات کرنا، یہ ویسا نہیں ہے جیسا کسی اور کی عزت کے بارے میں بولنا ہے. لِأَنَّ الْوَقِيعَةَ فِيهِمْ تَسْتَلْزِمُ كَرَاهَتَهُمْ وَكَرَاهَةَ مَا يَحْمِلُونَهُ وَيَنشُرُونَهُ مِن شَرْعِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. اس لیے کہ ان کی بے عزتی کرنا، لوگوں کو ان سے بدزن کرنا، اس کا لازمی نتیجہ نکلتا ہے کہ آدمی کے دل میں ان کی نفرت آتی ہے. معلوم ہے فلاں فلاں ایسے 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 ہیں، کیا ہوگا اس کا نتیجہ؟ ایسا ٹھیک ہے، ان کے بارے میں اس کے دل میں کراہت پیدا ہو، اچھا آدمی نہیں ہے. پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ جس علم کو وہ عام کر رہے ہیں، اس علم سے بھی کراہت پیدا ہوگی، نہ وہ ان کی درود سنے گا، نہ ان کی کتابیں پڑھے گا، نہ ان کی مجلس میں بیٹھے گا. تو جس خیر کے علم کے وہ پھیلانے والے ہیں، اس ایک غلطی کی وجہ سے وہ آدمی اس علم سے محروم ہو جائے گا. فَيَكُونُ فِي التَّنْفِيرِ عَنْهُمْ تَنْفِيرٌ عَنْ شَرْعِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. ان سے نفرت دلانے کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ کی شریعت سے ہی نفرت پیدا ہو جائے گی. کسی عالم کی غلطی بتا دی دوسروں کے سامنے، عالم ہو کے ایسی غلطی کرتا ہے، کیا فائدہ، ہم اچھے ان سے،
ऐसा लोग कहते हैं कि उलमा से अच्छे तो हम हैं, फिर क्या फायदा सब। तो वो दीन से दूर हो जाएगा, ऐसा आदमी दीनी मजालिस से दूर हो जाएगा। हम अच्छे न नमाज पढ़ते न रोज़ा रखते, लेकिन कम से कम लोगों के साथ अच्छा मामला करते हैं, तो इसी को अपने लिए क्या समझ लेगा, यही नजात का रास्ता है, दीन से दूर हो जाएगा। तो ये गलत बात है। कहते वहादा वहादा सद्द अन सबीलिल्लाह मा यतहम्मल बिहिल इंसान इस्मन अज़ीमन व जुर्मन कबीरा। ये अल्लाह की राह से रोकना है और इसके जरिए एक आदमी बहुत बड़ा गुनाह बहुत बड़ा जुर्म इसका मुर्तकिब हो जाता है। ثم انه يلزم من اعراض الناس عن امثال هؤلاء العلماء, उलमा की शान में गुस्ताखियां करना लोगों को इन उलमा से एराज करने पर मजबूर करेगा और दूसरे उलमा से भी बदजन करेगा। अगर ये आलिम बुरा है तो इसकी सफ में खड़े जितने उलमा है वो भी ऐसी होंगे, एतमाद हट जाएगा लोगों का उलमा से, मोतबर उलमा पर भी लोग एतमाद नहीं करेंगे। अयल तफितु इला कौमिन जुहलाई युदिलूना अन्नास बिगैर इल्म। अहले हदीस आलिम, देखो अहले हदीस आलिम रह के ऐसा करता है, सलफी आलिम रह के ऐसा है, इनसे अच्छे तो दूसरे हैं, चलो हम दूसरों के पास जाएंगे। नतीजा क्या होगा, उसका दिल किसी आलिम से आपने फेरा बदजन किया, वो उसके मनहज से भी बदजन होके दूसरों के पीछे जाएगा और गुमराही के मनहज पर रवां दवां हो जाएगा, गुमराह हो जाएगा। उलमा से नफरत नहीं दिलाई जाती है, उलमा से बदजन नहीं किया जाता है। शेख मोहम्मद इब्न साल इब्न उसैमीन ने की बात मजमूल फतावा जिल 26 सफा 302 पर मौजूद है। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लुहूमुल उलमा मस्मूमा मन शम्महा मरिदा व मन अकलहा माता। कितनी प्यारी बात है, कहते हैं उलमा के गोश्त बड़े जहर आलूद होते हैं। उलमा के गोश्त कैसे होते हैं, जहरीले, जो इसको सूंघता है बीमार होता है, जो खा जाता है मर जाता है। गोश्त खाना कुरान में किसको कहा गया है, वला यगतब बअदुकुम बअदा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीही मैतन फकरहतुमूह। तुम में से कोई किसी की गीबत ना करे, क्या तुम में से कोई आदमी इसको पसंद करता है कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाएं, तुम तो बहुत नापसंद करते हो इसको, तुम्हें तो नफरत है इससे। तो मुर्दा भाई का गोश्त खाना ये किसको कहा गया है, गीबत। तो उलमा की गीबत करना, कहते हैं उलमा का जो गोश्त होता है वो बड़ा जहरीला होता है, उनकी गीबत बहुत जहरीली चीज़ है, जो इसको सूंघेगा तो बीमार हो जाएगा। और जो खाए, जैसे मजलिस में बैठा है गीबत हो रही है, उलमा की सूंघ रहा है, वो खाना खा नहीं रहा है, उसकी खुशबू जो भी है उस मजलिस में मौजूद है, उलमा की गीबत हो रही। मन शम्महा मरिदा व मन अकलहा माता, उनकी गीबत का मुर्तकिब हो मर गया ये, यानी इसका कल्ब मर जाता है। असल मौत तो दिल की मौत है। अलमुईद फी अदब अलमुफीद में वल मुस्तफीद में ये बात मौजूद है। इब्ने असाकिर कहते हैं, अब देखिए तफसील से, इब्ने असाकिर कहते हैं, एलम या अखी वफ़क़नी अल्लाह व इय्याक लिमर्दातिह। कहते मेरे भाई जरा जान ले अच्छी तरह से इस बात को, मेरे भाई जान ले इस बात को, अल्लाह ताला तुझको तौफीक दे अपनी मर्दियात की पैरवी की। वजअलना मिम्मन यख्शाह व यत्तकी, और अल्लाह तुझको मुझको हम सब को उन लोगों में से बनाए जो अल्लाह से डरते हैं और परहेजगारी इख्तियार करते हैं। अन्न लुहूमुल उलमा मस्मूमा, उलमा के गोश्त बहुत जहरीले होते हैं, उनकी गीबत करना जहर खाने की तरह है। वआदतुल्लाह फी हद की अस्तारी मुंतकिसिहिम मालूमा, और अल्लाह का कायदा ऐसे लोगों के भेद खोलने में जो उलमा की तनकीस करते हैं उनके बारे में अल्लाह का कायदा मारूफ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को जलील कर देता है जो उलमा की इज्जत ख़राब करने की कोशिश करते हैं। ये कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है, तारीख इसकी गवाह है। व अन्न मन अतलक लिसानहु फिल उलमा बिस्सल्ब बलाहु अल्लाह क़ब्ल मौतिही बिमौतिल क़ल्ब।
जो आदमी उलमा के बारे में उनकी बेइज्जती में अपनी ज़ुबान को बेलगाम छोड़ देता है, अल्लाह ताला उसको सज़ा देता है कि उसके मरने से पहले उसके दिल को मुर्दा कर देता है, उसके मरने से पहले उसके दिल को मौत दे देता है। फलियहदरिल लदीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अदाबुन अलीम। फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग इस नबी के हुक्म की मुखालफत करते हैं उन्हें डरना चाहिए इस बात से कि कहीं वो फितने में मुबतला ना हो जाएं या कहीं अल्लाह की तरफ से अजाब अलीम दर्दनाक अजाब उन पर ना आ जाए। उलमा अम्बिया के वारिस हैं, जैसे अम्बिया की मुखालफत से इंसान के लिए ख़तरा है फितने का अजाब का, वैसे ही उलमा की शान में गुस्ताखी से भी ख़तरा है क्योंकि ये वारिसीन इल्म नबुवी है। वो भी इंसान है, आदमी समझता है कि उलमा जो हैं फरिश्तों की तरह होना चाहिए। ये किसका अकीदा है कि इमाम मासूम होते हैं? हाँ, ये शिया का अकीदा है। अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा ये है कि अल्लाह के अंबिया जो होते हैं वो गुनाहगार नहीं होते हैं, उनके अलावा जितने भी लोग होते हैं उनसे अच्छाइयाँ भी होती हैं बुराइयाँ भी होती हैं, अच्छाइयाँ गालिब हैं तो नजात है। तो अगर एक आदमी उलमा से ये चाहे कि उनसे एक भी गलती ना हो, ना दुनिया के मामले में ना दीन के मामले में ना इल्मी ना अमली, तो ऐसा आदमी क्या चाह रहा है वो, मतलब कौन सा आदमी चाह रहा मिलेगा उसको ऐसा कोई? ऐसा आदमी फिर अपनी तलब ना पाके फिर मायूस हो जाएगा और गलत रास्ते पर जाएगा। तो उलमा से गलतियां होंगी, कभी इल्मी होंगी कभी अमली भी होंगी। आदमी जैसा अपने बारे में पसंद करता है कि लोग मेरी गलतियों के बाद भी मुझको कबूल करें, नहीं है हमारे अंदर गलती, क्या करें भाई, देखो मेरे अंदर बहुत सारी गलतियां हैं, सबके सब नफरत करो मुझसे, धक्के दे के भगा दो मुझको, करता कभी ऐसा? मेरे बारे में गइबत करो, मजलिसों में बोलो मेरी गलतियां हैं, जो भी मेरी गलती जानता हो बयान करें, बल्लिगवानी, करता आदमी ऐसा नहीं। पसंद करता है कि मेरी गलतियों पे गुफ्तगू ना हो, पसंद करता है कि मेरी खूबियों को लोग नज़रअंदाज ना करें, एक आध गलती हो गई भाई भूल हो गई मुझसे, उसका तस्करा मेरी चर्चा ना हो, अपने बारे में तो चाहता है जबकि इसकी कोई हैसियत नहीं है। और उलमा के बारे में जो राह अपनाता है खुद अपने बारे में पसंद करता है, नहीं। ये बहुत बड़ी बात है जिसको याद रखना ज़रूरी है। उलमा की शान में तनकीस दीन की तनकीस तक ले जाती है। मुआद इब्न जबल रदी अल्लाह तआला कहते हैं, इज्तनिब मिन कलामिल हकीमिल मुश्तहिरात। एक हकीम इंसान, गहरा इल्म रखने वाला, बहुत हिकमत वाला, उसके उसकी ऐसी बातों से बच जो मशहूर हो जाए, अल्लती युकालु लहा मा हज़ी, ऐसी बातें जिसके बारे में अच्छे अच्छे इल्म वाले बोलें, क्या बोल दिया इन्होंने? बड़े से बड़ा आलिम भी, हिकमत वाला गहरा इल्म रखने वाला भी कभी कभी कोई बात बोल देता है ऐसी जो गलत होती है। शेख अल-अल्बानी कहा करते थे, लिकुल्ली राकिबिन कबवा व लिकुल्ली आलिमिन हफवा। हर सवार ठोकर खा के गिरता है और हर आलिम कभी न कभी कोई ऐसी बात बोल देता है जो बड़बड़ाहट होती है, उसको नज़रअंदाज करना होता है, वो वाकई बात नहीं होती गलती होती हो। हर आलिम कोई ना कोई बात बोल देता है जो गलत बात होती है, कभी सबकत लिसानी हो जाती है, बोलना कुछ चाह रहा है बोल दिया कुछ, ए अल्लाह तू मेरा बंदा मैं तेरा रब, बोलने चाहता था कुछ बोल दिया कुछ, अब पकड़ लिया उसको ही देखो काफिर हो गया है। तो अख्ता मिन शिद्दतिल फरह, खुशी की शिद्दत से गलती कर गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको काफिर करार नहीं दिया। तो कहा कि ऐसी बातों से बच हकीम की, उसकी पैरवी मत कर, उसकी तावील करके किसी तरह से उसकी गलत को भी सही साबित करने की कोशिश करें मत कर ऐसा, उसकी पैरवी से बच। लेकिन वला युसनियन कदालिका अनहु फइन्नहु लअल्लहु अन युराजिअ, लेकिन उसकी ये गलती कहीं तुझको उससे दूर न कर दे, मुतनफिर न कर दे,
کیونکہ بہت ممکن ہے وہ اپنی غلطی سے رجوع کر لے. یعنی ایک بڑا عالم ہے, اس نے غلطی کی تو بدزن ہو گیا, دور ہو گیا اس سے, اس نے رجوع کر دیا, رجوع کر لیا اور اس کے علم سے تو محروم ہو گیا. تو بعض اوقات بعض علماء, بڑے بڑے علماء ہوتے ہیں, ان کی بعض علم یافتہ ہوتی ہیں لیکن بچے ان کی جو ہے غلطیوں کو اپنے لیے تختہ مشق بنا لیتے ہیں, ڈسکشن کا ایک ذریعہ بنا لیتے ہیں کہ فلاں شیخ البانی کی غلطی ہے, شیخ بن باز کی غلطی, شیخ حسین کی غلطی, شیخ ربی کی غلطی, شیخ صالح فوزان کی غلطی, شیخ فلاں کی غلطی. میں کتنا غلطیاں جاننے والا ہوں, دیکھو میں ہر ایک کی غلطی جانتا ہوں, کاش کہ تو اپنی غلطی جانتا ہی تو غلط کر رہا. یہ طریقہ نہیں ہے سلف کا. تو یہ جو چیز ہے یہ اچھی بات نہیں ہے. امام ابو داؤد نے اس روایت کو نقل کیا ہے کہ آدمی بڑے عالم کی غلطی دیکھ کر اس سے دور ہو جائے, اور وہ عالم تو رجوع کرے لیکن یہ آدمی اس عالم سے بدزن ہو کے اسی خیر سے دور ہو جائے, تو یہ چیز بھی اچھی نہیں ہے. ہو گیا, تو مزید بات انشاءاللہ ہم اب جو ہماری اس عنوان کے تحت آخری مجلس ہے اس میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.